الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد ایک بہن سوال کرتی ہیں کہ وہ حدیث جسے جناب ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اور ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ روایت کرتی ہیں اور امام ابن ماجہ نے اسے اپنی حدیث کی کتاب میں درج کیا ہے جس کا مفہوم یہ ہے کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام دو قربانیاں کیا کرتے تھے اور آپ ایک قربانی اپنی امت کی طرف سے کیا کرتے تھے اور دوسری قربانی آپ اپنی طرف سے اور اپنی آل کی طرف سے کیا کرتے تھے۔ تو بہن کہتی ہیں کیا اس سے یہ ثابت نہیں ہوتا کہ میت کی طرف سے قربانی کرنا درست ہے؟ تو گزارش یہ ہے کہ صرف میت کی طرف سے جانور ذبح کرنا قربانی کے طور پہ، یہ چیز کسی صحیح سند سے نبی علیہ الصلاۃ والسلام سے ثابت نہیں ہے، اور اس بارے میں جو روایت ترمذی شریف اور ابو داؤد شریف میں آتی ہے کہ جناب علی رضی اللہ عنہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی طرف سے قربانی کرتے تھے اور ان سے سوال ہوا تو انہوں نے بتایا تھا کہ میں ایسا اس لیے کرتا ہوں کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے مجھے اس بات کی وصیت کی تھی۔ تو گزارش یہ ہے کہ وہ روایت ضعیف ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے۔ اسی لیے امام عبداللہ ابن مبارک رحمہ اللہ کا یہ کہنا ہے کہ اگر میت کی طرف سے جانور ذبح کرنا ہو تو بطور صدقہ خیرات کیا جائے، بطور قربانی نہیں، کیونکہ میت کی طرف سے صدقہ خیرات کرنا حدیث سے ثابت ہے، لیکن قربانی کے طور پہ میت کے لیے جانور ذبح کرنا یہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام سے ثابت نہیں ہے۔ رہی وہ حدیث جسے امام ابن ماجہ نے اپنی کتاب میں درج کیا ہے اور جناب عائشہ اور جناب ابو ہریرہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام سے روایت کرتے ہیں کہ آپ دو جانور ذبح کرتے تھے، ایک اپنی امت کی طرف سے اور ایک اپنی طرف سے اور اپنی آل کی طرف سے، تو اس سے یہ مسئلہ ثابت نہیں ہوتا کہ میت کی طرف سے قربانی کی جا سکتی ہے، کیونکہ اس میں یہ ہے کہ ایک بکرا امت کی طرف سے، اب امت کے وہ لوگ اس سے مراد ہیں جو آپ کے زمانے میں زندہ تھے، اور اگر یہ کہا جائے کہ اس میں وہ لوگ بھی شامل ہیں جو فوت ہو چکے تھے تو پھر بھی میت کی طرف سے الگ سے جانور ذبح کرنے کی دلیل اس سے نہیں ملے گی، بلکہ پھر بھی یہ کہنا پڑے گا کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے امت کی طرف سے قربانی کی اور اس میں امت کے زندہ لوگ بھی شامل تھے اور فوت شدہ بھی، لیکن خصوصی طور پہ میت کے لیے بکرا ذبح کرنا اس کی کوئی دلیل نہیں ہے۔ تو خلاصہ کلام یہی ہے کہ میت کی طرف سے قربانی کرنا یہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام سے ثابت نہیں ہے۔ البتہ جب ہم لوگ پورے گھر کی طرف سے قربانی کرتے ہیں تو ممکن ہے اس میں وہ لوگ بھی شامل ہو جاتے ہوں جو ہمارے گھر میں فوت ہو چکے ہوتے ہیں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی شریعت پہ چلنے کی توفیق عنایت فرمائے۔